ایم کے رپورٹ کے مطابق ملک کے بیشتر علاقوں میں مانسون کی بارشیں وقفے وقفے سے جاری. حیدرآباد سمیت صوبہ سندھ کے بعض علاقوں سے موسلا دھار بارش کی اطلاعات. آج رات کراچی، حیدرآباد، عمر کوٹ، مٹھی، ڈپلو، چھاچھرو اور صوبہ سندھ کے دیگر تمام جنوبی علاقوں خصوصاً چھٹا سجاول میں شدید بارش کی پیش گوئی. صوبہ سندھ میں اگلے 24 گھنٹوں میں بارش کا سلسلہ وقفے وقفے سے جاری رہنے کا امکان. کل بعد دوپہر یا کل شام بلوچستان کے مشرقی علاقہ میں بھی موسلا دھار بارشوں کی پیش گوئی. عید تک ملک کے بیشتر علاقوں میں بارشوں کا سلسلہ ختم ہو جائے گا. تفصیل کے مطابق پچھلے چند گھنٹوں سے صوبہ سندھ کے تمام جنوبی علاقوں سے موسلا دھار بارش کی اطلاعات ہیں. آج رات کراچی سمیت صوبہ سندھ کے تمام جنوبی علاقوں خصوصاً حیدرآباد، میرپور خان، چندر محمد خان، عمر کوٹ، تھر پارکر، چھاچھرو، مٹھی، چھوڑ، بدین، چھٹا، سجاول اور اسے ملکہ علاقوں میں کہیں کہیں موسلا دھار اور کہیں کہیں شدید بارش ہونے کا امکان ہے. سندھ کے دیگر بالائی علاقوں میں بھی آج رات اور کل بعد دوپہر وقفے وقفے سے مزید بارش ہوگی. ایک روز کے بعد صوبہ سندھ میں بارشوں کا حالیہ سلسلہ کافی حد تک ختم ہو جائے گا. جبکہ اگلے 24 گھنٹوں کے دوران بلوچستان کے مشرقی علاقوں خصوصاً نصیر آباد، سدھی، کرناٹ اور مکران ڈویژن میں بھی کہیں کہیں موسلا دھار اور بعض علاقوں میں شدید بارش کا امکان ہے. بلوچستان کے دیگر علاقوں میں موسم خشک ہوگا اور کل شام یا کل رات جنوبی پنجاب میں ملتان، ڈیرہ غازی خان، بھاول پور ڈویژن میں بھی کہیں کہیں مزید بارشیں ہونے کا امکان ہے. آج رات ملک کے بالائی علاقوں خصوصاً بالائی پنجاب، خیبر پختونخوا میں موسم خشک ہوگا، لیکن کل صبح کے وقت خطہ پوٹھوار، گوجرانوالہ، لاہور ڈویژن، کشمیر، ہزارہ ڈویژن میں کہیں کہیں بارش ہونے کا امکان ہے. شمالی علاقوں میں فاتح میں، خیبر پختونخوا کے دیگر علاقوں میں کہیں بادل، کہیں دھوپ، جبکہ بعض وادیوں میں ہلکی بارش ہونے کا امکان ہے. آج اسلام آباد میں دن کا ٹیمپریچر 28 ڈگری سینٹی گریڈ، راولپنڈی میں 29، لاہور میں 32، فیصل آباد میں 33، ملتان میں 33، سکھر میں 37، حیدرآباد میں 34، کراچی میں دن کا ٹیمپریچر 32 ڈگری سینٹی گریڈ، کوئٹہ میں 37، ڈی آئی خان میں 35، پشاور میں 31، چترال میں 39، گلگت میں 37، اسکردو میں 34، مظفر آباد میں دن کا ٹیمپریچر 28، مری میں 20 اور سری نگر میں 22 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا.